हेलो एंड वेलकम टू ज़रा हट के। मुबशर ज़ैदी, ज़रार खोड़ो और वसअतुल्लाह खान का सलाम। कभी कभी तो हमें लगता है कि हम कुएं के मेंढक बन के रह गए हैं, यानी पानामा लीक से लेके MQM, सिंध गवर्नमेंट या बहुत हो गया तो खैबर पख्तूनख्वा चले गए, कभी कुएं से बाहर निकल के देखते नहीं हैं। हालांकि रीजन में इतनी चीज़ें हो रही हैं और ये ख़बरें जो हम आपको अब सुनाने जा रहे हैं आपने किसी चैनल पे चलती हुई देखी भी नहीं होंगी। आज की ताज़ा तरीन ख़बर यह है कि अफ़गानी नायब वज़ीर ख़ारजा नसीर अहमद अंदेशा जो है, उन्होंने पाकिस्तानी सफ़ीर इब्रार हुसैन को काबुल में तलब किया और उनसे सख्त एहतजाज किया कि पाकिस्तानी सिक्योरिटी फोर्सेस ने गुज़िश्ता हफ़्ते अफ़गानिस्तान के साथ सरहद पर न सिर्फ बॉर्डर वायलेशन की बल्कि अफ़गानी बॉर्डर फोर्स के एक रुकन इस झड़प में जहाँ बाग हुए और 2 ज़ख्मी हुए। उसके बाद पाकिस्तानी सफ़ीर ने कहा कि हम देखेंगे और इस सारे मामले को वो रिपोर्ट बनाकर पाकिस्तानी हुकूमत को भिजवाएंगे और उम्मीद है कि मसला जल्द हल होगा। इसी वक्त एक अफ़गान तालिबान का वफ़द भी पाकिस्तान में मौजूद है जो कि कतर से इमरजेंसी में पाकिस्तान आया है। इस सारी सूरत हाल की वजह यह है कि कल अफ़गान सदर अशरफ गनी ने पाकिस्तान के ख़िलाफ़ एक बहुत ही ज़ोरदार बयान दिया और उन्होंने कहा कि पाकिस्तान जो है वो तालिबान के साथ मुज़ाकरात करवाने में संजीदा नहीं है, पाकिस्तान से कोई उम्मीद ना रखी जाए, उन्होंने ये कहा। और साथ ही ये कहा कि पाकिस्तान अफ़गानिस्तान से किए गए वादों पर अमल नहीं कर रहा तो उसके ख़िलाफ़ वो अक़वाम मुत्तहिदा और बैनुल अक़वामी फ़ोरम्स पर आवाज़ भी उठाएंगे और सब कुछ करेंगे। हुआ ये है कि गुज़िश्ता हफ़्ते काबुल में एक बहुत बड़ा ख़ुदकुश हमला हुआ है जिसमें 64 अफराद हलाक भी हुए हैं। तो इस सारी सूरत हाल में पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान की जो ताल्लुक़ात हैं आपस में वो ख़ासे कशीदा होते जा रहे हैं और अगर अफ़गान तालिबान का जो वफ़द है इससे कोई बेहतर सूरत हाल निकलती है तभी ये सूरत अवॉइड हो सकती है। उसमें जो अफ़गान सदर हैं अशरफ गनी, उनको अफ़गानिस्तान के अंदर से भी ख़ासी अपोजिशन का सामना है उनकी अपनी हुकूमत के लिए। तो उनका जो बयान है वो उस तनाजुर में भी देखा जा रहा है कि उनकी अथॉरिटी विद इन अफ़गानिस्तान भी जो है ख़ासी कमज़ोर हो रही है। तो ज़रा अच्छा, एक और बात भी की है अशरफ गनी साहब ने कि हम चाहते हैं कि पाकिस्तान मिलिट्री एक्शन ले अफ़गान तालिबान के ख़िलाफ़ और हमें हैंड ओवर करें ताकि हम यहाँ अपनी शरई अदालतों में उनका ट्रायल कर सकें। ये भी अफ़गान तालिबान है कहाँ? सर ये अशरफ गनी की मैं बयान को मैं बता रहा हूँ ना सर। अब सर अगर मैं बात ख़त्म करने दें तो फिर सर मैं बात करूँ ना। अच्छा, अब ये बहुत एक अफसोसनाक बात है क्योंकि आपको याद है कि जब अशरफ गनी साहब सदर बने अफ़गानिस्तान के तो एक बहुत डिप्लोमेटिक आउटरीच की थी उन्होंने पाकिस्तान को। बहुत वाज़ेह तौर पर हर इंटरव्यू में यही बात की थी कि नहीं जी हम कोऑपरेशन चाहते हैं और हम माजी के जो ताल्लुकात हैं उनको हम बेहतर बनाना चाहते हैं। उस वक्त भी बहुत प्रेशर था अशरफ गनी पे, ये बहुत अनपॉपुलर स्टांस था। पब्लिक ओपिनियन अपनी जगह, उनकी अपनी हुकूमत में बहुत सारे इनको अपोज कर रहे थे कि आप बहुत ज़्यादा सॉफ्ट लाइन ले, लेकिन बहुत बड़ा पॉलिटिकल रिस्क था अशरफ गनी का, हालांकि ही टुक इट। अफसोस की बात यह है कि रेसिप्रोकेशन चले, ज़बानी कार्रवाई तो बहुत चलती रहेगी जी, बिल्कुल हम बिशाना बिशाना खड़े होंगे। विजिट्स भी हुई, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ भी गए हमारे और सिविलियन की आदत भी गई काबुल। और ज़ाहिर है इसमें चाइना और अमेरिका भी इन्वॉल्व है, सब इन्वॉल्व है। मसला क्या है कि हमें सिर्फ 2-3 अगर शो पीस के तौर पे ही पकड़ के आप हैंड ओवर कर देते तो अशरफ गनी के पास थोड़ा सा पॉलिटिकल कैपिटल बढ़ जाता। अब ये कोई ढकी छुपी बात नहीं है कि अफगान तालिबान की क़यादत अगर पाकिस्तान में मौजूद नहीं है तो कम से कम आती जाती रहती है। मैं नहीं कह रहा, ये मार्च में आपको याद है सरताज अजीज़ साहब ने खुद कहा था कि जी बिल्कुल उनकी क़यादत यहाँ है, उनकी फैमिलीज़ भी हैं, मेडिकल फैसिलिटीज़ अवेल करते हैं और ये इस कॉन्टेक्स्ट में बात किया था कि हम मज़ाकरात में उन पर कुछ प्रेशर डाल सकते हैं, ज़ाहिर है उनको मजबूर नहीं कर सकते। अब दूसरी जानिब अफगानिस्तान में क्या हुआ ये भी आपने देखा है, कुंदोज पर हमला, अटैक, सो ऑन एंड सो फॉर्थ, जिसके बाद रहमतुल्लाह नबील जो अफगानिस्तान की मेल इंटेलिजेंस एजेंसी के सरबराह थे उन्होंने इस्तीफ़ा भी दिया और सारा इल्ज़ाम अशरफ गनी पर लगाया। बिल्कुल। अब ये भी एक हकीकत है, ठीक है। और ये जो आपने अभी बात की जो पिछले हफ्ते की सुसाइड बॉम्ब है, तो अफगान हुकूमत का कहना है कि इसके पीछे हकानी नेटवर्क है और ज़ाहिर है वो ये भी कह रहे हैं कि आप अभी तक उनको शेल्टर कर रहे हैं। अब ये भी हकीकत है। कुछ और हक़ाइक़ भी हैं कि अब तक $65 बिलियन यूएस ने अफगान आर्मी पर भी खर्चा है।
ٹھیک ہے. ان کے گول تھا کہ 350,000 3.5 لاکھ لوگوں کی فوجیوں کی نفری ہو. پچھلے سال یہ صرف 170,000 تھے. اور مزے کی بات ہے کہ اس میں سے 30% ان کو ریپلیس کرنا پڑا, پوری فوج کی 30% کو ریپلیس کرنا پڑا, کیونکہ کچھ میدان جنگ میں جہاں بحق ہوئے اور باقی چھوڑ کے چلے گئے. تو اس وقت 30% جو افغان فوج کا ہے وہ فریش ریکروٹس ہیں جن کو صرف 3 ماہ کے بعد میدان میں بھیجا گیا ہے. وسعت آپ بھی ہاں چوہے بلی کا کھیل ہے بنیادی طور پہ. دونوں ملک ایک دوسرے سے خوفزدہ ہیں بنیادی طور پہ. پاکستان کو یہ خوف ہے اور بہت پرانا خوف ہے کہ ہندوستان انسرکل ہے افغانستان کے تھرو. افغانستان کو ہمیشہ سے یہ خوف ہے پاکستان سے کہ ان کو چاہیے اسٹریٹجک ڈیپتھ, اور یہ اپنی مرضی کی حکومت چاہتے ہیں پشتون ڈومینیٹڈ ہو, اور وہ پشتون ڈومینیٹڈ جس کے پاکستان کے ساتھ تعلقات بہتر ہوں یا سب سروینٹ لیول پہ ہوں. یہ 70 سال پرانا معاملہ ہے جی, اور یہ شکلیں بدل بدل کے آتا رہتا ہے. ڈیورنٹ لائن کا مسئلہ وہ حل نہیں ہوگا, نہ ہوا ہے. تو پاکستان کا جو فیئر ہے ہوتا یہ ہے کہ جب میں خوفزدہ ہوتا ہوں تو میں آپ کو اس خوف میں زیادہ طاقت لگا کے مارتا ہوں, اور آپ بھی اسی خوف میں مجھے طاقت لگا کے مارتے ہیں. افغانستان انسیکیور ہے پاکستان سے تو اسے ایران یا رشیا یا انڈیا یا پھر امریکہ کی شکل میں چاہیے. پاکستان انسیکیور ہے تو اس کو نان اسٹیٹ ایکٹرز کی شکل میں جو ہیں وہ چیزیں چاہیے. تو مانا بیگیج بہت ہے مبشر, بیگیج کیا ہمیشہ ہم یہ بیگیج کندھے پہ ہی لے کے چلتے رہیں گے ایسے ہی؟ یار مجھے تو یہی لگتا ہے کیونکہ اتنا عرصہ ہو گیا ہے, مجھے لگتا ہے کہ ہر کوئی اپنے پاسٹ بیگیج میں پھنسا ہوا ہے. اچھا 5واں اجلاس اس ہفتے ہو بھی رہا ہے اسلام آباد میں جو طالبان کے ساتھ مذاکرات کا ہے, جس میں ظاہر امریکہ اور چائنا بھی شمولیت اختیار کریں گے, تو ہوپ فلی کوئی چیز نکل آئے. لیکن ایک تھوڑی سی جو بات ہے نا کہ جب افغان صدر کا بیان آتا ہے تو پورے 24 گھنٹے تک پاکستان سے کوئی اس کا جواب نہیں دیا جاتا. جواب سے مراد یہ نہیں ہے کہ تند و تیز ہی دیا جانا چاہیے. someone could have come up and said کہ بھائی مذاکرات ہو رہے ہیں, مذاکرات کی ٹیبل کے اوپر بیٹھ کر کے بات. تو یہ چیزیں بد اعتمادی کو اور بڑھاتی ہیں جب آپ ایک طرف سے ایک سولو فائر ہوتا ہے, دوسری طرف سے آپ جو ہیں مطلب ویٹ کرتے ہیں, پھر ایک دفتر خارجہ کے ترجمان ایک ڈینائل سا جاری کر دیتے ہیں. تو وہ اس طرح کی چیزیں اور زیادہ بد اعتمادی میں اضافہ کرتی ہیں. دیکھیں آئی تھنک الٹیمیٹ عام طور پہ اسٹریٹجک ڈاکٹرائن ہے نا, جی عام طور پہ اسٹریٹجک ڈاکٹرائن جو ہے وہ نیشنل پالیسی کے تحت ہوتا ہے. پاکستان میں الٹا حساب ہے کہ نیشنل پالیسی اسٹریٹجک ڈاکٹرائن کے نیچے رہی ہے. یہ بھی ایک مسئلہ ہے, یہ بھی ایک مسئلہ ہے. میرے خیال بریک کا وقت آ گیا, بریک کا وقت آ گیا. جب بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد واپس آئیں گے تو کچھ ذکر ہو جائے کہ ایران اور پاکستان کے درمیان بھی کچھ ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں, اس بارے میں آپ کو بتاتے ہیں. ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک. اور آپ کو یاد ہوگا پاکستان اور ایران کے درمیان جو ایک را کا ایجنٹ پکڑا گیا کلبھوشن یادو, اس کے بعد سے خاصی ایک ایسی فضا چلی تھی کہ پاکستان بار بار کہہ رہا تھا کہ ایران جو ہے کارروائی کرے را نیٹ ورک کے بارے میں. تو ابھی تازہ ترین خبر آئی ہے جو ہمارے نمائندے نے دی ہے پاکستانی آفیشلز کے حوالے سے کہ ایران نے نہ صرف وہاں تحقیقات کا آغاز کیا ہے بلکہ کچھ ایکشن بھی لیا ہے جس کی ابھی تک کوئی سرکاری سطح پر ظاہر ہے نہ پاکستانی آفیشلز نام لے کر تصدیق کرنے کے لیے تیار ہیں, نہ ہی ایرانی آفیشلز, اور نہ ہی کریں گے. کیونکہ جس لیول پر یہ بات ہوئی ہے تو ہوتا یہی ہے اگر دو دوست ملکوں کے درمیان کوئی ایسی چیز ہوتی ہے تو وہ ود ان سالو ہو جاتی ہے. تو ایک اچھی ڈیولپمنٹ ہے. ظاہر ہے پاکستان جب سے ایران کے اوپر سے پابندیاں ہٹی ہیں تو ساری ریجن کے ملک جو ہیں وہ ایران کے ساتھ تجارت بڑھانے میں بڑی دلچسپی کا اظہار کر رہے ہیں. اور گزشتہ ماہ جب ایرانی صدر آئے تھے پاکستان, اس موقع پر ذرا کچھ تھوڑا سا میں ہو گئی تھی کلیریفائی کرنا چاہتا ہوں ایک چیز. یہ ابھی ٹکرز بھی چل رہے تھے اسی خبر کے بارے میں, تو اس خبر میں تو یہ بھی کہا گیا تھا کہ کچھ را کے ایجنٹ ایرانین حکومت نے را کے چابہر پورٹ سے
रॉ के एजेंट पकड़े गए हैं, ऐसा ही था। ये पाकिस्तानी चैनल्स की इंटरप्रिटेशन तो नहीं है ये, अब मुझे नहीं पता, मैंने इसीलिए खुद इसको थोड़ा सा मेलो डाउन किया है। अच्छा, बिकॉज़ तो मतलब जो आपके पास जो खबर आई है तो एग्जैक्टली क्या कहा गया है, और अगर आप बता सकें कि कहाँ से ये खबर आई है। देखें, मैंने जैसे कहा, पाकिस्तानी हुकाम का ये कहना है कि उन्हें ईरानी हुकूमत के कुछ जो ज़ाहिर है लोगों ने बताया है कि हमने चाबहार के मकाम पर कुछ एक्शन लिया है, क्योंकि जो सिरा था वो यही था कि कुलभूषण यादव जो है वो चाबहार में तैनात था और वहाँ से अपेरेंटली को एलेज जो रॉ का नेटवर्क है वो ऑपरेट हो रहा था। अच्छा, और पाकिस्तान ने न सिर्फ फ़ौजी सतह पर बल्कि दफ्तर वज़ीर दाखिला की सतह पर भी, दफ्तर ख़ारजा की सतह पर भी ईरान से कहा था कि जनाब इसको देख लें। मुझे ना थोड़ा डर लग रहा है खबर सुन के। अब चलें, हम अज्यूम करते हैं, फ़र्ज़ करें कि जो खबर दी गई है पाकिस्तान हुकाम के थ्रू, और अभी जैसे आपका कहना है कि ईरान और पाकिस्तान कोई ऑफिशियल बात नहीं हुई, ये मतलब एक लीक है एक तरह से। फ़र्ज़ करेंगे ईरान ने ये खबर दी है पाकिस्तान को थ्रू सम चैनल, तो ज़ाहिर है उनको पता है कि ये खबर लीक होगी, ठीक है। और अगर मतलब एजेंट्स की गिरफ्तारी की बात हो रही है, नेटवर्क की, तो जाहिर है रॉ की ही बात हो रही होगी, ठीक है। अब गिवन कि ईरान और भारत के इतने गहरे ताल्लुकात हैं, इस तरह की खबर वो हमें क्यों देंगे? उनको तो पता है कि ये खबर लीक होगी, खामोशी से काम करेंगे, खामोशी से काम करेंगे ना। और पता है मुझे, आपने अभी रूहानी साहब के दौरे की बात की, सदर रूहानी के दौरे की बात की, तो मुझे एक और बात से डर लगता है, क्योंकि आपको याद है कि उसी दौरे के दौरान मुलाकात थी रूहानी साहब की, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ के साथ भी मुलाकात हुई थी, और उसके बाद फेसबुक पर और ट्विटर पर ISPR की जानिब से एक बयान आया था कि चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ की कॉन्वर्सेशन ईरान के सदर के साथ में रॉ के बारे में भी बात की, और ये कंसर्न रेज की गई कि शायद ईरानियन सॉइल को इस्तेमाल किया जा रहा है, रॉ इस्तेमाल कर रही है पाकिस्तान में, ख़ासतौर पर बलूचिस्तान में अपनी कार्रवाइयों के लिए। और उसके बाद एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में, इस्लामाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई, और हसन रूहानी साहब ने कहा कि ऐसी तो कोई बात ही नहीं हुई। तो अब इस तरह की बात को लीक करने में भी डिप्लोमेटिक स्टेक्स बहुत हाई होते हैं। ये क्या इंटरनल कंजम्पशन के लिए है, या क्योंकि थोड़ी बहुत टॉक्स हो रही हैं पाकिस्तान और इंडिया के लिए, तो वहाँ पर मैसेजिंग के लिए है? ये आपने और वसत ने एक बड़ी अच्छी उस वक्त बात कही थी जब हम कहते कि शायद कशीदगी होगी, नहीं होगी, तो वसत ने भी यही कहा था कि क्योंकि CPEC है और चाइना है, तो कोई भी मुल्क जो है हॉस्टिलिटीज़ में एक हद से आगे नहीं बढ़ेगा एक दूसरे के ऊपर, और थिंग्स विल पुट इन प्लेस। वो अपनी जगह मैं सिर्फ इस खबर के हवाले से बात कर रहा हूँ कि आपको लगता है कि ईरान इस तरह की खबर लीक करेगा? ज़्यादा मज़ेदार खबर तो दिल्ली से आई है। बताएं। दोनों वज़रा सेक्रेटरी खारजा ने टाइम ज़ाया किया, बाकायदा डेढ़ दो घंटे। उन्होंने कहा जी बलूचिस्तान और कश्मीर, उन्होंने कहा तू पठानकोट, और इस पे उन्होंने फ्रैंक डिस्कशन, आपको पता है डिप्लोमेटिक लैंग्वेज में गालियों के अलावा जो भी कुछ होता है गुफ्तगू में वो फ्रैंक कहा जाता है, तो फ्रैंक डिस्कशन है। अब मैं इस पे हैरान हूँ कि एक तो ये अचानक से खबर है, पहले से हमें 2-3 दिन पहले कोई माहौल बनता है ना, वो माहौल नहीं था। इस वक्त जाने की ज़रूरत क्या थी जब इतनी ज़्यादा ही फ्रैंक डिस्कशन होनी थी कि तू तड़ाक से जो है वो बात हो रही है। ये अपने तौर पे, अच्छा कोई ज्वाइंट कम्युनिके जारी नहीं हुआ, ज़ाहिर है कैसे हो सकता था। पाकिस्तान ने कहा कि हमने ये उन्हें बताया, हिंदुस्तान ने कहा हमने ये बताया, उसमें कोई ऐसी नई बात नहीं थी। वो अगर ना भी जाते इस्लामाबाद से सेक्रेटरी खारजा तब भी पता था। तो इस तरह की जो मुलाकातें होती हैं, एंड में जो है पाकिस्तान के साबिक डिप्लोमेट ये कह रहे हैं चलें जी मिले तो सही। आई थिंक मैं इसको बहरहाल कुछ इम्पोर्टेंस ज़रूर दूंगा। मिले तो सही का ये है, देखें एक चीज़ डिस्कनेक्ट हुआ है ना, हमारा जो आपस में ताल्लुकात हैं और जो कंपोजिट डायलॉग है वो ज़ाहिर है रिवाइव भी हो गया, फिर उसके बाद कुलभूषण यादव के ऊपर भी काफ़ी वो हो गया। एजेंडे के तो आदमी नहीं जाता ना। नहीं, आई नो, तो सर वो एजेंडा नहीं अभी बताना चाह रहे ना। आपने ये नोट किया कि 4 दफ़ा इस सारी सूरत हाल में नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र्स की ना सिर्फ बात हुई बल्कि वो मिले भी। वो ज़्यादा प्रोडक्टिव थी, वो ज़्यादा प्रोडक्टिव थी ना। तो साइमल्टेनियसली चैनल्स चल रहे हैं। अब अगेन जब बहुत ज़्यादा हॉस्टिलिटीज़ होती हैं तो कभी भी जॉइंट कम्युनिकेज में ना तो कोई नेगेटिव बात आती है ना कोई वो बात। अब ये समझ लें कि शुरुआत हैं, ज़ाहिर है ये मिलेंगे। नेक्स्ट स्टेप वुड बी दैट द फॉरेन मिनिस्टर्स वुड मीट।
اچھا مجھے تو یار اس کے بعد جو ہے پھر یہ ہوگا کہ ظاہر ہے ہوپ فل اب نہیں ہوں. مجھے تو لگ رہا ہے کہ بے شک آپ افغانستان لے لیں, آپ ایران لے لیں یا انڈیا لے لیں, ہم دوبارہ اسٹیٹس کو ریلیشن شپ کی طرف جا رہے ہیں. ٹھیک ہے, اب اشرف غنی کے آنے کے بعد ایک امید تھی کہ شاید ریلیشنز بہتر ہوں, نہیں ہوئے. ٹھیک ہے, وی آر بیک ٹو اسکوائر ون. جو ابھی اشرف غنی صاحب نے کہا, لگتا ہے کہ حامد کی کارزائی کی میں باتیں سن رہا ہوں. ٹھیک ہے, بیچ میں مودی صاحب کا دورہ تھا, سرپرائز وزٹ جو بھی آپ کہیں, اور اس کے بعد پٹھان کوٹ ہوا. اس کے بعد پٹھان کوٹ کے بعد دونوں سائڈوں سے کافی میچور رسپانس نظر آیا, تو ہم بھی ہوپ فل تھے کہ یار چیزیں تھوڑی آگے بڑھیں گی, بہتری کی طرف جائیں گی. مجھے تو دوبارہ وہاں پر بھی اسٹیٹس کو نظر آ رہا ہے. تو انفارچونیٹلی آئی تھنک ہو سکتا ہے کہ جیسے کہتے ہیں نا فالس اسپرنگ, تو آئی تھنک ہماری بھی انٹرنیشنل ریلیشنز فالس اسپرنگ ہے اور وی آر گوئنگ بیک ٹو ویئر وی اسٹارٹڈ. مجھے یہ فیلنگ ہے. تو اسی لیے یہی میں کہہ رہا ہوں, ویئر وی اسٹارٹڈ وی آر اسٹارٹنگ اگین. تو ظاہر ہے how many times are we going to start again? how many times we had, I mean every decade or so ہمارا جو بھی ڈائلاگ ہوتا ہے, جو پیپل ٹو پیپل کانٹیکٹ ہوتے ہیں, جو ایک دوسرے کو کنسیشنز دی ہوتی ہیں, وہ ایک جھٹکے میں ہم واپس لے لیتے ہیں اور اس کے بعد کہتے ہیں نہیں مذاکرات نہیں ہوں گے. پھر آہستہ آہستہ چل کے ہم کہتے ہیں کہ اچھا اب وی آر گوئنگ ٹو ریزیوم آر کمپوزٹ ڈائلاگ. فالس ہوپ کون دیتا ہے؟ میرے ماموں جان تو نہیں دیتے, حکومتیں ہی دیتی ہیں. سر کیا پتا, میرے خالو جان حکومتیں بھی دیتے ہیں, کچھ ہم بھی دیتے ہیں, لیکن وہی بات ہوئی نا مبشر, آئی مین اگر اس کے میں سم اپ کروں تو وہ بھی تو اسٹیٹس کو ہی ہے نا. تو مطلب وی آر بیک on the roundabout. I would say we are back to diplomacy. We are back to square one نا, مطلب ہاں جیسے snakes and ladders میں وہ آخری جو سانپ ہوتا ہے. اپڈیٹ سن لیں. ویسے یہ سیگمنٹ بھی اتنا ہی بور تھا سیکنڈ والا جتنے پاکستان اور بھارت کے سیکریٹری خارجہ مذاکرات. سر آپ جوائنٹ کمیونیکیشن نہیں دیں گے تو پھر ایسا ہی ہوگا نا. سر ڈپلومیٹ بریک لے لیں, وہ اتنا ہی بریک لیں. ویلکم بیک. پچھلے ہفتے وسطی پنجاب کا ضلع ہے اوکاڑا, وہاں کے ملٹری فارمز کے مظاہرین نے اسلام آباد پریس کلب کے باہر مظاہرہ کیا. کچھ سنوائی ہوئی, کچھ نہیں ہوئی. بلاول بھٹو زرداری نے ان کی حمایت کا یقین دلایا. آج سینکڑوں کی تعداد میں اوکاڑا کے کسانوں نے لاہور پریس کلب کے باہر مظاہرہ کیا اور اس کے بعد ایک 7 رکنی وفد نے چیف منسٹر سیکریٹریٹ میں بھی اعلیٰ حکام سے ملاقات کی. انہوں نے بھی حسب معمول تعاون کی یقین دہانی کرائی اور ہمدردی سے انہیں سنا. یہ جو مظاہرین تھے ان میں کچھ لوگ کے تاثرات کو ریکارڈ کرنے کی کوشش کی گئی. وہ کیا کہہ رہے تھے ذرا آپ سنیے, اس کے بعد گفتگو کو آگے بڑھاتے ہیں. پاڑیا ساڈے بچے نہیں سکول جاندے اور روندے نے, کھانا نہیں کھاندے, گھراں دے وچ بیٹھے نے, نہ سکول جان نہ بچے آدھا رو رو کے, بڑھیاں سی اندر رو کے پرچے ساڈے تے نجائز ہوندے پے نے. ظلم ہوندا پیا, ڈی پی او کردا پیا, پولیس والے کردے پے, جو حملے پولیس والے رات نوں کردے نے, کٹدے ماردے نے. بابیاں نے صاحب نے سانوں بہت تکلیفاں دتیاں نے. ایک بندے تے 10 12 پرچے نے دہشت گردیاں نے. اور ہن پچھلے دنوں ماہر ستار نوں انہوں نے گرفتار کیتا. اسی موجود اپنے کلیانا سٹیٹ دے وچ ہے, ساڈے اتنے بھی دہشت گردی دے پرچے نے. ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਮਿਲਦਾ, ਤਨਖਾਹਾਂ ਲੈਂਦੇ ਆ. ਸਾਡੇ ਕੋਲ 1-1 ਏਕੜ ਜ਼ਮੀਨ ਆ ਤੇ ਉਹ ਵੀ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਸਾਡੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੀ ਰੋਟੀ ਰਿਜ਼ਕ ਕੇ ਕਿਉਂ ਖੋਂਦੇ ਆ. ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਸਹਾਰਾ ਲਿਆ ਫੌਜ ਦਾ ਤੇ ਫਿਰ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਜ਼ੁਲਮ, ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਜ਼ੁਲਮ ਕੀਤਾ ਵਾ. یہ تھے لاہور کے مظاہرے میں شریک کچھ لوگ. یہ جو مسئلہ ہے ویسے تو پچھلے 16 سال سے آف اینڈ آن ہم سنتے رہتے ہیں خبروں میں, لیکن یہ مسئلہ ہے کم از کم 102 سال پرانا, برٹش دور میں. انگریزوں نے کیا کیا کہ جب نہری نظام پنجاب میں ڈیولپ کیا تو مشرقی پنجاب سے مزارع اور کاشتکار لائے گئے اور نئے علاقوں میں سیٹل کیے گئے. ملٹری فارمز بنائے گئے, دودھ کی ضرورت ہوتی ہے, گھوڑے پالے جاتے ہیں, خوراک کی ضرورت ہوتی ہے وغیرہ وغیرہ اس زمانے میں. تو انہوں نے کیا کیا کہ پنجاب کا جو بورڈ آف ریونیو تھا اس زمانے میں, اس نے انہیں کچھ زمین لیز پہ دے دی. تقریباً 1,60,000 ایکڑ زمین اس زمانے میں بتائی جاتی ہے. جب پارٹیشن ہوا تو ظاہر ہے کہ نیا ملک بنا تو انگریزی فوج جو ہے وہ ہندوستانی اور پاکستانی فوج میں تقسیم ہو گئی, تو یہاں کے جو اثاثے تھے وہ پاکستانی فوج کو منتقل ہو گئے. اس وقت تقریباً پنجاب کے 10 اضلاع میں 68,000 ایکڑ زمین پہ ملٹری فارمز بتائے جاتے ہیں. یہاں جو کسانوں کی تعداد ہے
बढ़ते बढ़ते तकरीबन 1 मिलियन बताई जाती है। उकाड़ा का जो मिलिट्री फॉर्म्स हैं 17,000 एकड़ पे फैले हुए हैं, तकरीबन 22 गांव हैं और 1.5 से पौने 2 लाख किसान वहाँ मौजूद हैं। सन 2000 तक ज़िंदगी बेहतरीन चल रही थी, बटाई सिस्टम था, 100 साल से वहाँ फैमिलीज़ बैठी हुई थी। एक हिस्सा बटाई के तहत आपको पता है कि जो फौज जो के मालिक थी उसे मिलता था और बाकी किसान रख लेते थे। 2000 में मुशर्रफ साहब के दौर में ये सिस्टम चेंज कर दिया गया। उन्होंने कहा नहीं जी, अब हम आपसे फसल नहीं लेंगे, अब आप जो ज़मीन जोत रहे हैं उसका हमें किराया चाहिए। वहाँ से सारा मसला शुरू हुआ। ठीक है। किसानों का मसला ये था कि उनका क्लेम ये था कि हम चूँकि 100 साल से बैठे हुए हैं और जो पंजाब टेनेंसी एक्ट है 1878 का, उसके तहत अगर हम नस्लों से बैठे हुए हों तो पहला हक हमारा है, ज़मीन हमें अलॉट होनी चाहिए, हमें मालिकाना हक मिलने चाहिए। अगर हम आपके कॉन्ट्रैक्ट पे साइन कर दें कि जी आपको किराया देना है, तो इसका मतलब ये है कि आप तो जब चाहेंगे हमें उखाड़ फेंकेंगे मयाद के नाम पे या किराया बढ़ाने के नाम पे हम नहीं दे पाएंगे, आप कहेंगे चलो फारिग हो जाओ। तो ये उससे अलग है मसला जो मालिकाना हुकूक का वादा किया गया था। उनका ख्याल था, उनका क्लेम था कि अंग्रेज़ों ने भी मालिकाना हुकूक का वादा किया था। दिलचस्प बात यह कि अगस्त 2000 में परवेज़ मुशर्रफ ने एक जलसे में ये कहा था कि मैंने चारों सूबों को हिदायत की है कि जहाँ लोग बैठे हुए हैं नस्लों से सरकारी ज़मीन पे, वो सरकारी ज़मीनें उनमें तकसीम कर दी जाए। मगर ये जो असूल है ये मिलिट्री फॉर्म्स पे लागू नहीं किया गया। और कहीं लागू हुआ ये? हुआ होगा या ऐसे बयान तक की हद तक ही रहा। बयान की हद तक तो फिर रेजिस्टेंस शुरू हुई। तो अंजुमन मज़ारिन पंजाब के नाम से एक तंजीम वजूद में आई जिसने कहा कि जी हम जो नया कॉन्ट्रैक्ट है उस पर दस्तखत नहीं करेंगे और हमें मालिकाना हुकूक दिए जाएं, हम 100 साल से बैठे हुए हैं। खानेवाल में भी यही कुछ हुआ, थोड़ी बहुत बेचैनी, लेकिन जो सेंटर ऑफ ग्रेविटी है वो उकाड़ा है। 2003 में मुहासरा किया गया 18 देहातों का, तकरीबन 3 महीने का, मारपीट तशद्दुद ये शिकायत वहाँ के लोगों ने की। उसके बाद हर साल कुछ ना कुछ ऊँट पटाख जो है उठा पटक होती रहती है। ये मसला 16 साल होने को आ गए हैं, अब तक हल नहीं हुआ। अब मज़ारीन इस पे भी आ गए हैं कि आप हमसे मार्केट रेट पे हमसे पैसे ले लें, जो कि 8 लाख रुपए बकौल उनके हैं, और हमें ये ज़मीन बेच दें। आर्मी जो है उस पर भी एग्री नहीं कर रही है। वहाँ के जो मकामी लोग हैं उकाड़ा के, वो ये कह रहे हैं कि चूँकि शहर की आबादी बढ़ गई है, शहर फैल गया है, लिहाजा जो शहर से बाहर कभी होते थे मिलिट्री फार्म अब शहर का, तो उनकी प्रॉपर्टी की वैल्यू इतनी ज़्यादा बढ़ गई है कि बहुत ज़्यादा स्टेक पे है। और अगर फौज मान जाए तो फिर ये होगा कि अगले जो कहीं और मिलिट्री फॉर्म है उनके किसान भी फिर मतलब प्रेसिडेंट। लेकिन एक चीज़ और है जो कि बताना ज़रूरी भी है कि ये जो लैंड है फौज की मिल्कियत नहीं है जी, ये पंजाब हुकूमत की मिल्कियत है। पंजाब हुकूमत जो है, हाँ, तो मतलब पंजाब हुकूमत जो है वो बिल्कुल यूं करके उधर देख रही है कि उन्होंने कहा वज़ारत दिफा ने 2001 में ख़त लिखा था हुकूमत पंजाब को कि ये जो ज़मीन है मिलिट्री फॉर्म्स की जिसका लैंड टाइटल नहीं है फौज के पास, बिल्कुल वो हमें मुस्तकिल बुनियादों पे दे दिया जाए, मतलब ऑफिशियल कर दिया। बोर्ड ऑफ रेवेन्यू ने नहीं माना। बोर्ड ऑफ रेवेन्यू मजाज है कि वो लीज वापस ले सकता है। ये सारी की सारी जो कैंटोनमेंट्स वगैरह बनती हैं या जो मार्क्ड एरियाज़ होते हैं ये ऑफिशियली उन्हीं की होती है। उन्होंने इनको ट्रांसफ़र नहीं किया है, लेकिन चूंकि ज़ाहिर है कि पावर पॉलिटिक्स का मामला है, लिहाजा वो जो हो रहा है जो नहीं हो रहा, ना वो ये बताते हैं कि लीज़ है भी या एक्सपायर हो गई है, ना वो ये बताते हैं कि असल मालिक कौन है कौन नहीं है। तो वो बकौल इनके जो है कि मुंह फेर के दूसरी तरफ खड़े हो जाते हैं कि यार तुसी आपस में तय कर। मतलब वो बेसिकली कह रहे मजाज इस मसले में हमने नहीं घुसना। नहीं, वो कह रहे मजाज तो हम हैं पर मजाल नहीं है। लेकिन ये बड़ी रियलिस्टिक वैसे प्रपोजल है किसानों की कि जी हम खरीद लेते हैं फिर आपसे। लेकिन क्योंकि जो हुआ है गुज़िस्ता चंद रोज़ में वहाँ पर बहुत कशीदगी चल रही थी, आंसू गैस भी चली है और बिल्कुल मीडिया ने इसको टोटल सॉर्ट ऑफ ब्लैक आउट भी हुआ है, बख्तरबंद गाड़ियाँ भी देखी गई हैं। तो लेकिन एक बात है, अगर कोई ये दूर दराज इलाका होता ना तो अब तक ये किस्सा जो है वो हल हो चुका होता। अब मसला ये है कि सेंट्रल पंजाब है वो
ضرورت سے زیادہ طاقت بھی استعمال نہیں کی جا سکتی, اور زمین اتنی قیمتی ہے کہ اس کو اتنی پرائز پہ جو ہے دیا بھی نہیں جا سکتا. تو کئی مسائل جو ہیں وہ سٹیکس بڑے ہائی ہیں. سیاست کی آپ نے بات کی تو ایک بار پھر ذکر کر دیتے ہیں کہ بلاول بھٹو زرداری نے کم از کم اتنا کہا ہے, کیونکہ جتنا میڈیا خاموش ہے اتنے سیاستدان بھی اس ایشو پر خاموش ہیں. پیپلز لائرز فورم کو ہدایت دی ہے کہ جی آپ ان کی مدد کریں. عوامی ورکرز پارٹی بہت ایکٹیو رہی ہے, لیبر یونینز وغیرہ وغیرہ. لیکن اگین چاہے سینٹرل پنجاب ہو یا نہ ہو, یہ خبر اسی وقت بنی ہے جب یہ پریس کلب تک پہنچے ہیں اور آپ کو کور کرنے پر مجبور کر دیا ہے. اگر پنجاب شتر مرغ نہ بنے تو یہ مسئلہ حل ہو سکتا ہے. تینوں فریق بیٹھ جائیں کہ جی کس کا لینڈ ٹائٹل ہے, کون اتھرائز ہے, کس کا جو ہے پہلا حق ہے, تو میرا خیال ہے آسانی سے حل ہو سکتا ہے اگر ہونا. لیکن سٹیکس ہائی ہیں. فی الحال تو شریفوں کی حکومت مرغ بنی ہوئی ہے اور جو حلال تو شتر بھی اب کہیں ادھر ادھر ہو گیا. فی الحال لیتے ہیں ایک بریک, اور بریک کے بعد واپس آتے ہیں تو خیبر پختونخوا کی طرف جائیں گے. ویلکم بیک. پاکستان سپر لیگ نے پورے ملک میں دھوم مچا دی تھی. بہت لوگوں نے دیکھا, ریکارڈ بریکنگ ویورشپ تھی, ریکارڈ بریکنگ ارننگز بھی تھی, اور مجھ جیسے نان کرکٹ جاہل لوگ بھی میچ دیکھنے پر مجبور ہو گئے تھے. تو آج ایک بڑی مزیدار خبر سننے کو ملی جو پاکستان سپر لیگ کے ساتھ لنکڈ تھی. آپ کو سنا دیتے ہیں. اور اہم خبر یہ ہے کھیل کے میدان سے کہ پشاور زلمی اور ویسٹ انڈین کپتان ڈیرن سیمی کے درمیان دوستی کا رشتہ مزید مضبوط ہو گیا ہے. وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا پرویز خٹک نے ڈیرن سیمی کو پاکستان کی اعزازی شہریت دینے کی پیشکش بھی کر دی ہے, اور اس کے بعد ویسٹ انڈین کپتان ڈیرن سیمی نے بھی ٹویٹ کرتے ہوئے کہا ہے کہ میں اب پختون زلمی ہوں, جس کے بعد یقیناً دونوں ممالک کے تعلقات میں بھی بہتری کی نوید سنائی گئی ہے. اور ڈیرن سیمی نے بھارت کو ہرا کر KPK کے اندر بھی شائقین کو خوش کیا تھا. وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کے ویسٹ انڈین کپتان کو پاکستان کی اعزازی شہریت دینے کی پیشکش بھی سامنے آئی ہے. جی ہاں, جیسے آپ نے سنا, بڑی خوشی کی بات ہے. یہ خیبر پختونخوا ملک ہے یا صوبہ ہے؟ سر اس پہ ابھی آنے والے ہیں. ہاں سر, اب دیکھیں بڑی خوشی کی بات ہے, پاکستان اور ویسٹ انڈیز کے تعلقات میں بھی بہتری آئے گی. خیبر پختونخوا اور ویسٹ انڈیز کے تعلق, اور کچھ ہونا ہو, پاکستان کو کرکٹ ٹیم کو ایک نیا کپتان ایسا مل جائے گا جس پہ سب متفق ہوں گے, بیکاز یہ T20 ورلڈ کپ چیمپئنز ہیں, اور ڈیرن سیمی وہ ناراض بھی ہے. کرکٹ فین آپ مطلب پوائنٹ پہ چڑھ گئے. آپ کو پاکستانی شہریت حکومت سندھ نے دی ہے کیا؟ نہیں سر, اس پہ ابھی کس طرح کی اچھا اب یہ خبر کہہ دی. دیکھیں اب میں نے سنا تو پہلے میں کو بڑا خوش ہوا, کیونکہ میں سوچا, میں نے کہا یار یہ کیا کسی بھی وزیر اعلیٰ صرف خیبر پختونخوا کی نہیں کو یہ رائٹ ہے, یہ پاور ہے کہ وہ اعزازی شہریت دے کسی کو. شہریت بے شک اعزازی ہو, لیکن کیا اس کو حق ہے؟ سو دس واز اے لٹل بٹ کنفیوزنگ. ٹھیک ہے, پھر اس کے بعد کیا ہوا کہ کچھ گھنٹے بعد ہر جگہ چلی, کافی چینلز پر چلی, ویب سائٹس پر خبر آ گئی. لیکن اس کے بعد پھر خیبر پختونخوا CM ہاؤس سے ایک کلیریفیکیشن آ گئی کہ نہیں جی ایسی تو کوئی بات ہی نہیں ہوئی, اور ہمیں تو پتہ ہی نہیں ہے کہ آپ کیا بات کر رہے ہیں. ہم نہ ہمارے یہ رائٹس میں ہے اور نہ ہی ہم نے کوئی ایسی بات کی ہے. تو ہوا کیا ہے یہاں پہ, ٹھیک ہے, آپ کو بتاتے ہیں. پہلے جاوید افریدی صاحب جو مالک ہیں پشاور زلمی کے, ٹھیک ہے, انہوں نے ایک ٹویٹ کی کہ جی میں ریکویسٹ کرتا ہوں گورنمنٹ آف پاکستان کو کہ اعزازی شہریت ڈیرن سمی صاحب کو دی جائے, کیونکہ اس کو پاکستان سے اتنا پیار ہے. ٹھیک ہے, اب ظاہر ہے ڈیرن سمی صاحب بھی پڑھ رہے تھے, تو ان کو جواب دیا کہ جی میں نے جاوید افریدی صاحب سے پشتو سیکھی اور بہت ایک میٹھی زبان ہے, اور میں تقریباً پختون زلمی ہی بن گیا. اور پھر کچھ پشتو میں بھی ٹویٹ کی, بہت اچھی بات ہے. ٹھیک ہے, اس کے بعد یہ دیکھتے دیکھتے پرویز خٹک صاحب کی ٹویٹر اکاؤنٹ سے چیف منسٹر خیبر پختونخوا سے ایک جواب آیا کہ جی جاوید افریدی کی اسپیشل ریکویسٹ پر وی آر آنرڈ ٹو آفر این آنرری پاک سٹیزنشپ ٹو ڈیرن سمی. ٹھیک ہے, پخیر رغلے. اس کے بعد ظاہر ہے ڈیرن سمی صاحب اور بھی مزید خوش ہو گئے. انہوں نے کہا کہ خٹک صاحب ڈیرا منانا پاسر ستارگو ماں قبول دے. آئی ایم سوری اگر میری پروننسیشن بالکل آؤٹ ہے. تم پورٹوگیز اچھی بولتے ہو. پورچوگیز اچھی بولتا ہوں, چلو صحیح ہے. تو اب مسئلہ صرف اتنا ہے کہ یہ جس ٹویٹ اکاؤنٹ سے ٹویٹ آئے ہیں وہ پرویز خٹک صاحب کا اکاؤنٹ نہیں ہے,
وہ ایک فیک اکاؤنٹ ہے. اب یہ میں نے خبر پڑھی تو نہیں آ رہا سیمی, نہیں آیا یار. آئی ایم ویری سوری, آپ کی ساری your dreams have been shattered. میرے خیال میں دیکھو یہ جیسے پوچھ رہے تھے نا کہ بھئی وہ دے سکتے ہیں شہریت کی نہیں, یار میرے خیال میں طورخم سے کوئی بھی آ جائے تو شہریت تو لے ہی لے گا میری جان. وہ اتنا تو ہمیں بھی پتہ ہے کے پی کا چاہ رہے ہیں کہ ڈیرن سیمی جو ہے پہلے کابل جائیں, یہ چاہ رہے ہیں یار میری خواہش سر یہ چاہ رہے ہیں بس کسی طرح وہ کپتان بن جائے. ہاں کپتان بن جائے اور ہماری ٹیم جو ہے کم از کم یار سیمی فائنلز تک یا فائنل تک تو پہنچنا شروع کر دے رہے ہیں. اچھا اب جہاں تک اس اکاؤنٹ کی بات ہے تو پھر پی ٹی آئی سے رابطہ کیا, پی ٹی آئی آفیشل سے کہ یار ذرا بتاؤ تو صحیح کہ یہ اصل اکاؤنٹ بھی ہے یا غلط اکاؤنٹ ہے. تو ان بیچاروں کا کہنا ہے کہ یار ہم 3 سالوں سے لوگوں کو سمجھانے کی کوشش کرتے ہیں کہ یہ اکاؤنٹ فیک اکاؤنٹ ہے. جو اصل اکاؤنٹ ہے پرویز خٹک صاحب کا وہ ہے @پرویز خٹک CM. ٹھیک ہے, آپ کو یاد ہوگا رانی مکھرجی والا کیس, ہاں اس میں بھی کچھ تقریباً ایسا ہی ہوا تھا. لیکن اس میں میں پورا بلیم میڈیا پہ نہیں ڈال سکتا, کیونکہ اگر آپ فیک اکاؤنٹ اور ریئل اکاؤنٹ کو کمپیئر کریں اسکرین پر تو آپ دیکھیں گے کہ ایکچوئل حقیقی پرویز خٹک کے کوئی 30-31 ہزار فالوور ہیں, فیک اکاؤنٹ کے 1,70,000 فالوور ہیں. تو اب فیک اکاؤنٹ میں مسئلہ مطلب جی ہاں اور نقل بھی کافی عقل سے ہوئی ہے. اور میرا خیال ہے کہ پرویز خٹک کی چائنا کاپی اوریجنل میڈ ان جاپان پرویز خٹک سے زیادہ کامیاب ہے پاکستانی مارکیٹ. لیکن ایک بات ڈیرن سیمی کو نہیں پتا کہ اگر وہ آ بھی گئے تو وہ پی ٹی آئی والے انہیں دیکھ کے ایک نعرہ لگائیں گے, گو نواز گو, گو نواز گو. کیوں بالکل سمجھ نہیں آئی اس بات, یہ آپ کو نہیں آئے گی جب وہ آئے. سمجھاؤ نا, ابھی ٹائم ہے, تم سمجھاؤ. نہیں پوچھے آپ کو سمجھ آئی ہے وہ نہیں سمجھ میں آئی. آپ رہنے دیں پھر میں نہیں واقعی ابھی بریک میں ٹائم ہے یار, جواب تو دو. بھائی ان کو اس لیے کہ ان کو کوئی اور نعرہ نہیں آتا نا, فی الحال ان کے ذہن پہ صرف یہی سوال ہے کہ کسی طریقے سے نا بہتر اس کو میں انٹرپریٹ کروں. ہاں کریں. پی ٹی آئی کو اگر یہ آ گئے اور کپتان بن گئے اور غلطی سے پاکستان نے کوئی میچ اہم میچ جیت لیے تو پی ٹی آئی کے فیوچر چیئرمین بھی ان کو نظر آتا. چلو مطلب یار یہ میری انٹرپریٹیشن آپ کی انٹرپریٹیشن سے مطلب پھر 3 گروپ بن جائیں گے, 3 گروپ بن جائیں گے. میں اب تک سمجھ رہا تھا کہ مبشر صاحب نے تھکی ہوئی بات کی, آپ نے وہ ریکارڈ توڑ دیا ہے یار. ٹھیک ہے میں کچھ نہیں کہنے دیکھو 3 گروپ بن جائیں گے نظریاتی اور کرکٹری گروپ. تو 3 گروپس میں پارٹی جو ہے نا وہ بڑھ جائے گی. میرے خیال میں آپ کو اندازہ ہو گیا ہوگا کہ وقت ختم ہو رہا ہے. تو کل دوبارہ ملیں گے, اجازت دیجیے, اللہ حافظ.